क्या हुआ नजर नहीं आ रहा? एन उसका दुपट्टा जमीन पर रगड़ रही थी। उसने कहा कि आ रहा है नजर। हाँ, जल ही तो गई हूं मैं। और सब हाव वाव कर रहे थे और चिंगारियां उड़ रही थी और हर तरफ आग ही आग थी। और एन ने उसकी हालत पर गौर किया और उससे कहा कि अमराह सुनो, क्या हुआ है तुम्हें? और वो उसे जवाब दिए बगैर वो चली गई और आग से भरे मैदान को वो पार करके उससे बाहर निकलकर उसे टैक्सी के लिए दूर तक चलकर भी जाना था, लेकिन उसे पता ही न चला। वो लंबी सड़क पर पैदल चलने लगी और उसकी पुश्त पर बर्निंग मैन इस्तीदा था। उसे लगा कि वह हाथ उठाकर उसकी तरफ इशारा कर रहा है कि देखो वहां भी तो कोई जल रहा है और वहां मुझसे ज्यादा कोई जल रहा है और वो मुझसे पहले जलकर राख हो जाएगा। और उसे पैदल चलने में कोई कबाहत भी ना हुई, क्योंकि उसे मालूम ही नहीं हो रहा था कि वो क्या कर रही है। अब वो वहां थी जहां से उसे अपनी हालत की भी कोई खबर नहीं आ रही थी। और साथ ही होता है ये सीन खत्म। उसके महसूसात चला रहे थे कि उसने देर कर दी। उसकी आंख की पुतली उसे बार बार चंद मनाजिर दिखा रही थी। वो झुककर उसका मास्क उठा रहा है और बेरा उसके आगे खड़ी हुई है और वह हजारों की परेड में उसे ढूंढ रहा है। वह हजारों के मजमे में वेरा का हाथ नरमी से थपक रहा है। उसके कमरे की खिड़की से कूद रहा है और वो उसी खिड़की से रुख मोड़े जा रहा है और दूर और बहुत दूर, और वो अब दूर जा चुका है। और ये रात के आखिरी पहर का किस्सा है। आंसू टप टप उसकी आंखों से गिरने लगे। उसने बॉक्स खोला और सबसे पहली चीज जो उसके हाथ में उठानी चाहिए वो रोल हुआ हुआ कागज था। उसने उसका रिबन खोलकर उसे अपने सामने फैलाया और घुटनों के बल नीचे ऐसे बैठ के जैसे अकीदत के पेश नजर ऐसा करना लाजिम था। ये उस वक्त की बात है जब वो स्वीडन गया था और वहां से वो कुछ अमराह के लिए वापसी पे लाया था। स्वीडन जाने से पहले वो उसके स्टोर भी गया था और उसने उससे कहा था कि तुम भी साथ चलो और वो उसका इंतजार करेगा, लेकिन वो नहीं गई थी। और फिर वो स्वीडन से उसके लिए क्या लाया था वो उसके पास बैठे उस स्केच को डिफाइन करते हुए से बता रहा था। उसने उसे बताया था कि स्वीडन जाते मैंने ट्रेन में बैठे बैठे इसे बनाना शुरू किया था और फिर जहां जहां मैं गया ये मेरे साथ रही। मैंने हर खूबसूरत जगह रुककर इसकी नोक प्लक संवारी। दरिया के साथ चलते मैंने इन बेलों में रंग भरे चार अतराफ पहाड़ों में घिर कर मुझे इन बेलों पर फूल बनाने का ख्याल आया और हजारों के हजूम में घूमते मैंने इस हैट के गिर्द रिबन लपेट दिया। और ये जमीन को छूती पोशाक देखो। मैंने ये सोचने और फैसला करने में काफी वक्त लिया है कि ये जमीन छुएगी या नहीं। और क्या तुमने कभी फूलों को कमर के गिर्द लपेटा है? देखो इस फ्रॉक पर कमर के गिर्द लपटे ये कैसे लग रहे हैं। उसके हाथ से बना स्केच अब उन दोनों के दरमियान में रखा हुआ था और वो दोनों बर्फ के ढेर पर बैठे हुए थे और वो एक एक जज़ियात पर उंगली रख रख कर बता रहा था कि कहाँ और कैसे उसने क्या कुछ बनाया था। हाँ, अगर वो ना भी बताता तो भी स्केच अपनी जुबान से उसे सब बता रहा था, जिसमें मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी की इमारत का धुंधला मंजर था और जिसके दरो दीवार से जमीन से फूटती और फूलों से लदी दिलकश रंगों वाली बेलें लपटी हुई थी और जैसे वो कदीम लेकिन बार बार दोहराई जाने वाली दास्तान की शाही रियासत का ही महल हो। और वहां पे स्केच में एक लड़की भी थी जिसके पसे मंजर में ये सब था और जमीन को छूती पोशाक जो कमर से चस्त और फूलों से लपटी हुई थी, उसमें मलबूस चमकते सूरज को शरारत से जरा सी आंखें बंद किए वो देख रही थी। उसका हाथ गोल हैट के किनारे पर था जो उठे हुए सर से गिरने के करीब थी और लड़की के लंबे बाल भी थे और उसकी पुश्त पर वो बिखरे हुए थे और उसके कुदरती हुस्न की गवाही दे रहे थे। तो वो अमराह थी। हालियान ने तब उससे पूछा था ना कि ये कैसी है और उसने बहुत शौक से पूछा था।
اس خیال کے متعلق اس نے پوچھا تھا جس کی کہانی وہ بنا کر لایا تھا، اور امراہ نے اس وقت بڑی ہی لاپرواہی سے جواب دیا تھا کہ ہاں اچھی ہے۔ اور عالیان نے اس سے کہا تھا کہ تم ذرا تفصیل سے دیکھو نا۔ اسے جیسے مایوسی ہوئی تھی کہ اس کی بنائی ہوئی کہانی میں چھپی ہوئی کہانی پڑھی کیوں نہیں جا رہی آخر۔ اس سب میں وہ اسے جو بتانا چاہ رہا ہے وہ کیوں نہیں پڑھ رہی؟ اور پھر سے جواب لاپرواہی سے آیا تھا کہ بہت تفصیل سے دیکھ چکی ہوں۔ اس نے لاپرواہ نظر آنے کی کوشش کی تھی۔ تصویر میں یونیورسٹی کے اندر سے ایک تقریباً نہ نظر میں آنے والا سایہ لڑکی کی طرف بڑھتا بھی نظر آ رہا تھا، جو پھولوں اور بیلوں کا حصہ لگتا تھا اور جسے پہلی نظر میں دیکھا تو نہیں جا سکتا تھا۔ اور امراہ نے خود کو دیکھنے سے بھی پہلے اس عکس کو تصویر میں دیکھ لیا تھا۔ ہاں تو وہ عالیان تھا نا، جس پر اس نے انگلی نہیں رکھی تھی، لیکن امراہ نے نظر رکھ لی تھی۔ اسے ایک پل لگا تھا سب سمجھنے میں، اور وہ سب جان بھی گئی تھی کہ وہ اس کی کھڑکی کے نیچے کھڑا مسکرا کیوں رہا تھا، وہ یونیورسٹی میں اس کے پیچھے پیچھے کیوں رہتا تھا، وہ کہیں سے بھی گزرے وہ سامنے کیسے آ جاتا تھا، وہ شو سٹور میں اس کی منت کرنے کیوں آیا تھا کہ وہ اس کے ساتھ چلے۔ مینچسٹر میں پہلی برف دیکھتے ہی، اسے اپنے چار اطراف محسوس کرتے ہی اور برف پر گر کر بیٹھتے ہی اس نے سب جان لیا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اس کی ہر جنبش، ہر جملے کا جواب آ گیا تھا۔ اب وہ کہانی، ہاں وہ کہانی سمجھ چکی تھی جو ابھی سنائی بھی نہیں گئی تھی۔ اسی وقت وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ وہ اپنے پیچھے اس کے قدموں کی چاپ نہ سنتی تو بے چین ہو جاتی، وہ سامنے نہ آتا تو کوئی اور سامنے آتا تو اسے اچھا ہی نہ لگتا، وہ اسے ڈھونڈ نہ لیتا تو وہ خود کو اس کے قریب و جوار لے جاتی کہ وہ اسے ڈھونڈ لے۔ جس جگہ وہ اسے ہائے کہنے کے لیے کھڑا ہوتا، اس جگہ کو وہ بہت دور اور بہت فاصلے سے ہی اپنے نظروں میں رکھ لیتی، اور اس پر نظر پڑتے ہی وہ پرسکون ہو جاتی۔ وہ فاصلوں سے اسے دیکھتی اور قریب جانے پر لاپرواہ بن جاتی تھی۔ یہی تو کرتی آئی تھی امراہ، سب جانتے ہوئے بھی انجان بنی رہی۔ یہ پہلا حصہ تھا ایک ایسی لڑکی کا جسے یہ سب اچھا لگ رہا تھا، جس میں وہ خود کو بے بس پاتی تھی کہ بس اسے یہی تو کرنا ہے۔ اور پھر ایک دوسرا بھی حصہ تھا اس لڑکی کا جو خوفزدہ تھی، اس خیال سے جو اس کا ذہن اسے سناتا رہتا تھا کہ اسے لوٹ کر واپس جانا ہے اور اپنے ساتھ وہ اسے نہیں لے جا سکے گی، کیونکہ وہاں کوئی اس کا کھلے دل سے استقبال نہیں کرے گا۔ وہ اس تفسیر کی تفصیلات بھی جان گئی تھی۔ وہ اسے بتا رہا تھا کہ اس کے آنے سے اس کی دنیا بدل گئی ہے، رنگوں اور پھولوں سے سج گئی ہے۔ تمہاری آنکھوں کی چمک میری دنیا کی ہر چیز کو منور کر رہی ہے، اسی لیے وہ تو سورج کو دیکھ رہی تھی اور وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ اس نے اس تصویر کو ان سب خوبصورت جگہوں پر بیٹھ کر بنایا تھا جہاں جہاں وہ چاہتا تھا کہ وہ، یعنی امراہ اس کے ساتھ ہو، اور وہ اسے ساتھ لے بھی تو گیا تھا۔ بے شک وہ اگر نہیں بھی گئی تھی تو اس کا خیال، اس کا تصور، وہ سب اس کے ساتھ ہی تو تھا۔ اور وہ جو ہر چیز سے انجان اور لاپرواہ بنی رہتی لڑکی تھی، اس نے اس سے کہا تھا، سویڈن سے صرف یہی لائے ہو تم میرے لیے؟ عالیان نے کہا، یہ صرف نہیں ہے، اس کا تو منہ ہی بن گیا تھا اور وہ اداس ہو گیا تھا۔ تم نے کبھی آرٹ کی کوئی کتاب نہیں پڑھی کیا؟ ہر تصویر بولتی ہے۔ وہ اداسی سے گویا ہوا تھا، کیونکہ جو کہانی وہ لکھ کر لایا تھا امراہ اس نے پڑھا ہی نہیں تھا۔ اور پھر اس نے لاپرواہی سے کہا تھا کہ مجھے انسان کی زبان بھی سمجھ میں آ جائے نا تو یہی کافی ہے۔ اور پھر اداسی کو جھٹک کر اس نے ایک نئی داستان کراس بیگ میں سے نکالی، اور ایسا کرتے ہوئے تو وہ بہت ہی خوش تھا۔ اداسی تو جیسے ختم ہو چکی تھی، جیسے وہ جانتا تھا کہ یہ والا جادو یہ تو ضرور چلے گا۔
वो एक लकड़ी का पुल था जो बहुत बड़ी झील के ऊपर बना हुआ था। पुल के इस तरफ एक लड़का खड़ा मुंह पर हाथ रख के किसी को आवाज दे रहा था और पुल के दूसरी तरफ जंगल और पहाड़ थे और एक दरख्त के पीछे एक लड़की अपनी हंसी दबाती हुई छुपी हुई खड़ी थी। वो कितनी जुबानें और दास्तानें अपने साथ लाया था ना। वो उसे क्या कुछ सुना रहा था, वो उसे क्या कुछ बता रहा था, ढके छुपे अल्फाज में, तस्वीरों के जरिए, अपने आर्ट के जरिए वो उसे अपने जज्बात का इजहार कर रहा था। हर जैसे उसने खुद के और अपने दरमियान इस मॉडल को निकाल कर रखा तो अमराहा ने तो अपना सांस ही गुम होते हुए पाया था। तो क्या वो अभी उससे सवाल कर देगा और उसे इनकार कर देना होगा जैसे कि उसने सोच रखा था, और ये ख्वाब इतनी जल्दी खत्म हो जाएगा और फिर वो ऐसे उसके आसपास नहीं रहेगा? अमराहा ने फौरन सोचा था और इंतहाई संगदिली से उसने उसका ख्वाब तोड़ दिया और कहा, ये किस बच्चे के लिए लाए हो तुम? बच्चे? वो देर तक हैरान रहा और जैसे उसका नन्हा सा दिल भी टूट गया था। तो ये खिलौना नहीं है? उसने मजीद उसका दिल तोड़ दिया था और वो उसकी मश्क बहुत पहले से ही करती रही थी। उसने कहा कि नहीं, ये तस्वुर की अमली सूरत है अमराहा, इसे छुआ जा सकता है, समझा जा सकता है और बदला भी जा सकता है। देखो ना, पुल के उस तरफ खड़ा ये लड़का उस लड़की को आवाज दे रहा है जिसके साथ उसे मछली का शिकार करना है या फिर झील के पानी में पैर डुबोकर बैठना है और सूरज को चढ़ते और ढलते हुए भी देखना है, या जंगल की तरफ हाथ पकड़कर लेकर जाना है और तितलियों के पीछे भागना है। हाँ, तो फिर खिलौना ही हुआ ना, क्योंकि तितलियों के पीछे तो बच्चे ही भागते हैं। बच्चे नहीं अमराहा, मासूम दिल तितलियों के पीछे भागते हैं। क्या तुम्हारा दिल नहीं चाहता कि सारा मैनचेस्टर, तुम्हारा लाहौर, या हमारी दुनिया हर रंग की तितलियों से भर जाए और फिर हम उनमें घिर जाएं, वो हमारे साथ उड़ें और हमें अपने साथ उड़ाएं भी? और उसकी इन सारी बातों के जवाब में वो कहने लगी, तुम बिजनेस के स्टूडेंट हो ना आलियान? फिर से एक लापरवाही से बात को घुमाने की कोशिश की गई थी और वह कहने लगा कि मेरा दिमाग बिजनेस का स्टूडेंट है लेकिन दिल तो नहीं ना, और तुम कितनी मामूली बातें भी नहीं समझती ना। लेकिन चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें हर बात तफसील से समझा सकता हूँ। यानी उसने अब भी हौसला नहीं हारा था, लेकिन वो तो हर बात पहले ही तफसील से समझ चुकी थी और अनजान बन रही थी। इस वक्त वो यही चाहता था ना कि पुल के उस तरफ खड़ा आलियान जो उसे आवाज दे रहा था, तो उसकी आवाज पर वो दरख्त के पीछे से निकलकर चलती उसके पास आ जाए और कहे, लो मैं आ गई, तुम अपनी बेसुरी आवाज को थोड़ा सुरीला करके आवाज नहीं दे सकते थे क्या? जब तुम मेरे पास नहीं होती तो ये बेसुरी हो जाती है। अब सुनो क्या इसमें सुर आए? अब कुछ बेहतर है। हैट को सर पर जमाए वो उससे आगे चलेगी। तुम्हारी टोकरी में क्या है? वो उसके पीछे आएगा और जरूर आएगा। चैरी, वो मुड़े बगैर अदा से कहेगी, इतनी कम चैरी? उसे सिर्फ बात करने का बहाना चाहिए होगा ना। मैं इतनी खाती हूँ, तुम्हारे लिए नहीं लाई मैं। लेकिन मैं तो तुम्हारे लिए लाया हूँ। वो लेने से ज्यादा सिर्फ देने पर तैयार रहेगा ना। क्या अब वो पलटेगी और उसे देखेगी? ये देखो, उसने मुट्ठी खोल दी और तितली उड़ती हुई उसके सर पर से गुजर गई और वो समझ गई कि वो क्या सोचता है। और तितलियों के पीछे भागने का बहाना करते दरअसल उसके पीछे उसने भागना था ना। उसे तितलियां तो नहीं चाहिए थी, उनके पीछे भागती हुई उसे अमराहा चाहिए थी। उसे मछलियों से मतलब नहीं था, बल्कि उसे उसके साथ बैठने से गर्ज थी।
اسے پھول اچھے لگتے تھے اگر وہ اس کی پوشاک پہ گندھے ہوئے ہوں اور اس کی کمر سے لپٹے ہوئے ہوں یا اس کے سر پر تاج کی صورت رکھتے ہوں. یعنی اسے وہ چیزیں نہیں بلکہ ان چیزوں کے ساتھ ایک بہانہ امراح کا ساتھ چاہیے تھا. اور پھر اس نے کہا کہ یہ جو تمہیں کھلونا لگ رہا ہے نا امراح، جس دن یہ تمہیں کھلونا نہ لگے تو مجھے بتانا. اور امراح کا تو دل ہی ڈوب گیا اور اس نے کہا اچھا تو تم کیا کرو گے؟ جس دن اسے سمجھنے کی سمجھ لے کر آؤ گی نا تم، اس دن یہ سوال نہیں کرو گی. اور اگر مجھے کبھی سمجھ ہی نہ آئی تو؟ اپنے خوف کو اس نے زبان دی تھی. ایسا ہونا ممکن نہیں ہے، یہ پھر کوئی بد دعا ہی ہوگی جو تمہاری عقل کو دی گئی ہوگی. اور وہ سوچ رہی تھی کہ بد دعا اس کی عقل کو نہیں قسمت کو دی گئی تھی. اس نے درخت کے پیچھے کھڑی لڑکی کو لے جا کر اس کے ساتھ ہی تو کھڑا کر دیا تھا، دونوں کو جھیل کے کنارے بٹھا دیا تھا. سورج اب ڈھلنے لگا تھا اور وہ وہیں بیٹھے رہے. وہ یہ چاہتا تھا تو وہ بھی تو یہی چاہتی تھی، لیکن اس کا چاہنا وہ بند کمرے میں ایک عملی تصور کے ساتھ ہی کر سکتی تھی، سامنے نہیں. اس نے مانا کہ وہ ایک نحس وجود ہے اور والیان کے لیے نحوست لے کر آئی تھی، ایک ایسے شخص کے لیے جو بچوں سے زیادہ معصوم تھا، جو اس کے لیے نت نئی کہانیاں بنتا تھا. اور ایسا کرنے کے لیے وہ کتنی ہی راتیں جاگتا رہا تھا. اور ساتھ ہی ہوتا ہے یہ سین ختم اور آج کی ایپیسوڈ بھی. وہ شخص جو بچوں سے زیادہ معصوم تھا اور جو اس کے لیے نت نئی کہانیاں بنتا تھا، اور ایسا کرنے کے لیے وہ کتنی ہی راتیں جاگتا رہا تھا. تو امراح کے لیے اس نے کیا کچھ کہانیاں بنی ہیں اور وہ کون کون سی کہانیاں ہیں؟ کب کب وہ اس کے پیچھے جا کر اسے وہ کہانیاں سناتا رہا تھا، وہ سارے سینز، وہ ساری باتیں ہم جانیں گے آنے والی ایپیسوڈز میں. کتنا مس کر رہی ہے امراح آلیان کو. اور آج کی ایپیسوڈ میں کلیئر ہو چکی ہے یہ بات کہ امراح سب کہیں نہ کہیں جانتی تھی. امراح اس کے جذبات کے بارے میں بہت پہلے سے جانتی تھی. وہ جو اپنے سکیچز، اپنے آرٹ، اپنی باتوں کے ذریعے ڈھکے چھپے الفاظ میں اپنے جذبات کا اظہار کر رہا تھا، اور وہ جو انجان بنی رہتی تھی، تو وہ سب جانتی تھی. وہ جانتی تھی کہ اس کے سکیچ میں پھولوں میں لپٹی ہوئی ایک لڑکی جس کے لمبے لمبے بال اس کی پشت پر بکھرے اس کے قدرتی حسن کی گواہی دے رہے ہیں، تو وہ کس کے لیے اس نے بنایا تھا؟ وہ امراح ہی تو تھی. اور پھر وہاں پہ کھڑا لڑکا جو پھولوں اور بیلوں کا حصہ لگ رہا تھا، جسے پہلی نظر میں دیکھا تو نہیں جا سکتا تھا لیکن اس نے دیکھ لیا تھا، تو وہ آلیان تھا. اس کے سکیچ میں امراح تھی اور اس کے سکیچ میں آلیان تھا اور اس کے جذبات تھے. امراح یہ بھی جانتی تھی کہ اس نے اس تصویر کو ان سب خوبصورت جگہوں پہ بیٹھ کے بنایا تھا جہاں وہ چاہتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ ہو. وہ اسے ساتھ ہی تو لے کر گیا تھا. وہ جو بہانے بہانے سے اس سے بات کرنا چاہتا تھا، اسے یہ سب اچھا لگتا تھا. ہاں، امراح کو اچھا لگتا تھا کہ کوئی اس کی اتنی پرواہ کرتا ہے اور وہ کسی کے لیے اتنی خاص ہے. کوئی دنیا میں ایسا ہے جو اسے اس قدر چاہتا ہے، اور وہ کوئی عام شخص نہیں، وہ آلیان تھا جس کی پوری یونیورسٹی فین تھی اور وہ اس کا فین تھا. لیکن امراح کو یہ سب بہت اچھا لگتا تھا. اسے یہ خواب اچھا لگتا تھا جس میں وہ خود کو بے بس پاتی تھی کہ بس اسے یہی تو کرنا ہے. لیکن پھر ایک خیال جو اس کا ذہن اسے سنا رہا تھا کہ اسے لوٹ کر واپس جانا ہے. اپنے ساتھ وہ اس شخص کو لے کر نہیں جا سکتی اور اس خواب کو ٹوٹنا ہی ہے. لیکن امراح نے یہاں پہ غلط کیا. وہ صرف اپنی خوشی کے لیے اور اس خواب میں خود کو زندہ رہنے کے لیے کہ اسے اچھا لگ رہا ہے، اس نے آلیان کے ساتھ غلط کیا. وہ انجان بنی رہی اس کے سامنے. وہ جانتی تھی کہ اسے تتلیوں کے پیچھے نہیں بھاگنا، اسے بہانا چاہیے تاکہ وہ امراح کے پیچھے بھاگ سکے. وہ جانتی تھی کہ اسے مچھلیوں سے مطلب نہیں ہے بلکہ وہ اس کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہے. کچھ پل، کچھ وقت وہ اس کے ساتھ بتانا چاہتا ہے.
اور جب وہ اظہار کرنے لگتا یا اپنے انڈائریکٹلی بھی اظہار کرتا تو امراہ انجان بن جاتی کہ کہیں وہ اظہار نہ کرتے اور پھر وہ انکار نہ کرتے اور یہ خواب ختم نہ ہو جائے اتنی جلدی. اور وہ غلط کرتی رہی مسلسل عالیان کے ساتھ. اور اب جب کہ عالیان اس سے دور جا رہا ہے تو پھر بھی اسے کسی پل سکون نہیں ہے. کیا موڑ لے گی امراہ کی محبت کی داستان اور عالیان جو کہ ویرا کے ساتھ؟ اوہ مائی گاڈ، اس کے بارے میں ضرور بتائیے گا اپنا فیڈ بیک. بہت سارے لوگ مجھے ڈی ایم کر رہے تھے انسٹاگرام پہ کہ ہمیں بہت ٹینشن ہو رہی ہے کہ ویرا کیا کرنے والی ہے. تو آئی ہوپ سو کہ اب وہ ٹینشن ختم ہو چکی ہوگی. کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ ضرور بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں. اور یہ جو امراہ نے کیا ہے جانے انجانے میں، اس نے واقعی میں عالیان کا دل توڑا ہے. اور عالیان ٹھیک ہی کہتا تھا کہ وہ جانتی تھی میرے کیا ہیں جذبات اس کے لیے، اور یہ صرف دوستی نہیں تھی. جب وہ جانتی تھی تو پھر وہ کیوں رہی میرے ساتھ، اور اس نے پہلے دن یہ مجھے بات کیوں نہیں بتا دی کہ تم ایک عیسائی عورت کے بیٹے ہو اور یہ اور وہ خود غرض ہے اور وہ رہی خوشی کے لیے میرے ساتھ، اور جیسے میرا دل توڑنا تو اس کا مقصد ہی تھا. تو ایسا کرنے والے بھی پھر کبھی چین سے نہیں رہتے جیسا کہ ہو رہا ہے امراہ کے ساتھ. ضرور بتائیے گا اپنا فیڈ بیک کامنٹ سیکشن میں کیا واقعی ایسا ہے. ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ.